ناظرین آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ڈرامہ سیریل جان نثار کی آنے والی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا وہ سب ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے۔ جان نثار کی ایپیسوڈ 4 تو ہم نے دیکھی تھی جو کہ بہت ہی کمال کی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈرامہ سیریل جان نثار کی ایپیسوڈ 5 میں کیا ہوگا۔ ڈرامہ سیریل جان نثار کی ایپیسوڈ 5 میں آپ لوگ دیکھیں گے دعا کے ابو دعا کو گھر سے دھکے مار مار کر نکال دیں گے۔ جب دعا اپنے ابو سے خوب کہے گی لیکن اس کا ابو نہیں مانے گا اور اس کی امی روتی رہ جائے گی۔ دعا ایک پارک میں جا کر بیٹھ جاتی ہے اور وہاں پر سوچتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے کہ میں اب یہاں سے اکیلی کہاں جاؤں گی۔ اتنی ہی دیر میں اس کو اپنے دوست کا خیال آتا ہے جو سوچتی ہے کہ میں اس کے گھر چلی جاتی ہوں، اور جو کہ اس کی دوست بہت ہی اچھی ہوتی ہے، اس کو اپنے گھر بلا لیتی ہے۔ دعا اس کا شکریہ ادا کرتی ہے اور کہتی ہے میں کچھ ہی دنوں میں اپنا کوئی نہ کوئی کرائے پر گھر لے لوں گی اور میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ اس کی دوست کہتی ہے آپ کو یہاں سے جانے کی کیا ضرورت، آپ یہیں پر میرے ساتھ رہو، اور دعا مان جاتی ہے اور اس کے ساتھ رہنے لگ جاتی ہے۔ پھر دعا کی دوست دعا کو جاب دلوانے میں مدد کرتی ہے اور اس کو جاب مل جاتی ہے۔ وہ جب بھی آفس جاتی ہے تو نشیر وہاں اس کا پیچھا کرتا ہے اور اس سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں اس کا گھر کسی نہ کسی طریقے سے دیکھ لوں، اور اس کو دعا سے پہلی نظر میں ہی پیار ہو جاتا ہے۔